You know what happened with me? I have no idea. I talked to somebody. میں کہا یار بزنس کرنا ہے. اچھا. کوئی ایسا بزنس دسو جیہدے وچ بڑا پرافٹ ہووے. وہ کہندا ہے سویٹ ہاؤس بناؤ. سویٹ ہاؤس؟ مٹھائی دی دکان. اچھا. کہندے نے مٹھائی کی دکان بناؤ گے نا تمہیں 100 روپے کی چیز 700 روپے میں بکے گی. کہندا تینوں اتنے پیسے بچن گے تو اپنا ہاؤس بھی بلڈ کر لیں گے. اچھا. وہ میں مٹھائی دی دکان بنائی 4x4 فٹ دی دکان چ 20 دن میں ویلا بیٹھا رہا. کوئی گاہک ہی نہیں آیا. میں ایک بندے نے پوچھا میں کہ گاہک کیوں نہیں آندا؟ کہندا جدو پٹرول کی قیمت بڑھتی ہے نا تو لوگوں میں غصہ بڑھتا ہے. اوکے. تو غصے میں تو کوئی نہ مٹھائی کھاتا. وہ پھر 20 دن میں نقصان ہویا. پھر ایک دن میری قسمت جاگ پڑی. اچھا. اچانک پٹرول سستا ہوا, بجلی سستی ہوئی, ایک گاہک آیا کہندا مجھے 1 کلو سویٹ دے دو. میں انہوں کلو دے پانچ ساری دکان ہی دیتی. میں کہا گاہک آیا ہے خوش ہوئے گا. وہ میں ساری انہوں دکان دے کے تے جان چڑھائی. میں کہا یہ نہیں کم چلنا اتھے, کیونکہ ایک واری سستی ہوئی ہے کہ پھر مہنگی ہونی ہے. تے وہ میں دکان دے آیا تے دا کرایہ دینا 12,000. مجھے نہیں پتا. انہوں نے مالک دکان نے کیا, انہوں نے کہا اگر تم نے آج کرایہ نہ دیا میں تمہیں ستے پہ کو اٹھا کے کھو میں پھینک دوں گا. وسیم بھائی آئے نے اج 12,000 24,000. گڈ اسٹوڈنٹ. کیڑی کلاس دی ٹیوشن پڑھا؟ کلاس نہیں, ایم پی ہیں. عمران خان بھائی, عمران خان جیسا لیڈر گھٹ ہی پیدا ہوتا ہے. صحیح گل ہے. بڑی تھن جچی بالکل میری پھوپھی لگ رہی. عمران میری جان ہو بن گیا. I love you my Pakistan. عمران خان صاحب زندہ باد. شاہ محمود قریشی صاحب زندہ باد. یاسمین راشد صاحب زندہ باد. شی از گڈ لیڈی. انہوں نے انہاں 3.5 سالاں دے وچ سب تو زیادہ کام کیتا ہے. دیکھو انہوں نے اپنی زندگی قوم دے نال لاتی ہے. بالکل. تے قوم نے ساری زندگی عمران خان دے نال لاتی ہے.